بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو دا برائٹ آئیڈیاز. کیسے ہیں آپ سب لوگ ویورس؟ تو آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک بہت ہی زبردست ریمیڈی لے کر آئی ہوں. روز کی طرح ہر روز میں آپ لوگوں کے لیے ایک بہت اچھی اچھی ریمیڈیز لے کر آتی ہوں, لیکن آج جو ہے وہ بڑی ڈفرنٹ ریمیڈی ہے. اور جو ہے وہ اس کے دو فائدے ہیں. ایک تو فائدہ یہ ہے کہ آپ کے سر میں جو ڈینڈرف ہوگا وہ ختم ہو جائے گا, اور سیکنڈ بینیفٹ یہ ہے کہ آپ کے جو بال ہیں وہ بہت زیادہ خوبصورت اور اسٹریٹ اور سلکی ہو جائیں گے. بہت ہی آسان سی چیزوں کے ساتھ میں آج آپ کو یہ ریمیڈی بنانے لگی ہوں. تو سب سے پہلے آپ نے کرنا یہ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا, اور بیل آئیکن پہ بھی ٹیپ کر دیں تاکہ آپ کو میری اور بھی اچھی اچھی جو ہے اپڈیٹس وہ ملتے رہیں ویڈیو کی. تو سب سے پہلی چیز جو ہمیں چاہیے وہ ہے بیکنگ سوڈا, جو کہ میں ابھی لے رہی ہوں 1 ٹیبل اسپون. اگر آپ کے بال زیادہ ہیں تو آپ تھوڑا سا زیادہ لے رہے ہیں, مطلب کہ 2 ٹیبل اسپون یا 3 ٹیبل اسپون. میں 1 ٹیبل اسپون سے تھوڑا زیادہ ہی لے رہی ہوں, جو کہ میں اپنے بالوں کے لیے بنا رہی ہوں. اور دوسری چیز جو ہے وہ آپ نے اس میں ایڈ کرنی ہے ایپل سائڈر ونیگر. اگر وہ نہیں ہے تو آپ اس میں 2 لیمن ایڈ کر سکتے ہیں, اگر وہ نہیں ہے تو ادروائز ایپل سائڈر ونیگر آپ نے اس میں ایڈ کرنا ہے. تیسری چیز جو آپ نے اس میں ایڈ کرنی ہے وہ ہے آلیو آئل. یہ 3 چیزیں آپ نے ملانی ہے. میں آپ کو ملا کے دکھاتی ہوں آلیو آئل بھی. آلیو آئل آپ نے ایڈ کرنا ہے, ایکسٹرا ورجن آلیو آئل جو ہوتا ہے وہ آپ نے اس میں ایڈ کرنا ہے. تو جب آپ ان 3 چیزوں کو مکس کریں گے تو یہ ایک پیسٹ کی شکل میں تیار ہو جائے گا, اور آپ نے اس کو پھر اپنے اسکیلپ پہ یعنی کہ اپنے جڑوں میں اپلائی کرنا ہے, اپنی جڑوں میں اپلائی کرنا ہے. یہ دیکھیں ویورز, اس پیسٹ کو آپ نے جب اپنی جڑوں میں اپلائی کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا ڈینڈرف جو ہے وہ 2 سے 3 دفعہ کے استعمال سے ہی ختم ہو جائے گا, اور ساتھ ساتھ آپ کے بال جو ہیں وہ اس کی گروتھ اچھی ہوگی, آپ کے بال سلکی ہوں گے. آپ کے بالوں کے لیے بہت ہی زبردست اور بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے, اور ساتھ ساتھ ڈینڈرف کو ختم کرتا ہے. تو ویورز, اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اور بیل آئیکن پہ بھی ٹیپ کر دیجیے گا تاکہ آپ کو میرے آنے والے وقت میں اور بھی اپڈیٹس ملتی رہیں ویڈیوز کی. اور ویورز, اگر آپ کو کسی بھی چیز کے لیے کوئی بھی ریمیڈی چاہیے تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا, تاکہ میں آپ لوگوں کے لیے وہ ویڈیو بناؤں جو کہ میرے ویورز کو, میرے فرینڈس کو چاہیے. اور آپ لوگ جو میرے ویڈیو پہ کمنٹس کرتے ہیں بہت پیارے پیارے, بہت دعاؤں کے ساتھ, ان کا, ان لوگوں کا اور ان سب لوگوں کو بہت بہت زیادہ تھینک یو, اور بہت ساری دعائیں آپ لوگوں کے لیے. جس طرح آپ لوگ مجھے دعائیں دیتے ہیں, آپ لوگوں کے لیے بھی بے حد دعائیں اور بہت بہت سارا پیار. اور بہت شکریہ میری ویڈیو دیکھنے کے لیے, اور پھر سے کہوں گی پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اگر سبسکرائب نہیں کیا ہوا, اور مجھے ضرور بتائیں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی. اگر کسی کو میری ویڈیو سے فائدہ ہو تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا, تاکہ مجھے خوشی ہو کہ میری محنت جو ہے آپ لوگوں کے کام آئی. چلیں ویڈیو ختم کرتے ہیں, اللہ حافظ.